बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर लास्ट क्लास थी। आप में से कुछ लोगों के इल्म है कि विजिटिंग फैकल्टी के अंदर लाहौर की मुख्तलिफ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जाने का इत्तफाक होता है मीडिया और मास कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट में। आजकल यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर की विजिटिंग फैकल्टी का हिस्सा है और आज लास्ट क्लास थी जो कि नहीं हो सकी। और आपके इल्म में वो वाक़या आ गया होगा कि फार्म डी डिपार्टमेंट की फर्स्ट सेमेस्टर की स्टूडेंट फातिमा ने तीसरे फ्लोर से छलांग लगा के ख़ुदकुशी कर ली। और ये 1 महीने के अंदर होने वाला दूसरा वाक़या। इससे पहले 19 दिसंबर को अवैस नामी स्टूडेंट ने, जो कि सेम डिपार्टमेंट का स्टूडेंट था, उसने ख़ुदकुशी की। अपेरेंटली जो वजूहात बयान की जा रही हैं वो सिर्फ ये कि शॉर्ट अटेंडेंस पूरी ना होने की वजह से। फातिमा की तो भी एग्ज़ाम्स भी नहीं हुए थे। 14th को जो है वो पूरी यूनिवर्सिटी के अंदर एग्ज़ाम्स शेड्यूल हैं और इनका पहला सेमेस्टर था। और ये इटसेल्फ बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि पहले सेमेस्टर की स्टूडेंट को ऐसा कौन सा प्रेशर फ़ील करना पड़ा कि उनको अपनी जान ही ख़त्म करनी पड़ी। बहुत से लोग इसके मुख्तलिफ पहलुओं के ऊपर बहुत सारा इज़हार ख्याल कर रहे हैं। चंद मुख्तसर गुजारिशात में, इसलिए कि मैंने दोनों साइड्स की पिक्चर देखी हैं। अभी रिसेंटली चंद साल पहले अपनी खुद की डिग्री भी ख़त्म की और पिछले 2 साल से लाहौर की मुख्तलिफ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर विजिटिंग फैकल्टी में जाने का इत्तफाक होता है। चंद एक ज़रूरी गुजारिशात हैं जो कि बिल्कुल शायद मामूली नौयत की हैं, लेकिन हम उसको इतना इग्नोर करते हैं कि जो बढ़ते बढ़ते मामला जो है वो बहुत ही एक्सट्रीम और बहुत ही अजीब इंटेंस सिचुएशन इख्तियार कर लेते हैं। सबसे पहले जो स्टूडेंट्स हमारी गुजारिशात को, हमारी अर्ज़ को सुन रहे हैं, ये जुमला अक्सर सुनने को मिलता है कि मुझे कोई समझ नहीं सकता, या मेरे जज्बात को या मेरी फीलिंग्स को कोई भी जो है अंडरस्टैंड नहीं कर रहा है, इसको कोई सुन नहीं रहा, मैं जिन फीलिंग से गुजर रहा हूँ या गुजर रही हूँ इसको कोई भी ठीक से अंडरस्टैंड नहीं करता। आई कैन इमेजिन बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सारा कम्युनिकेशन गैप है जो आप में और आपसे पिछली जनरेशन में या फिर उस जनरेशन में जो कि मैनेजमेंट में, ऐसी चीज़ें हैं जो कम्युनिकेशन गैप का बायस बनती हैं। बहुत सारे प्रॉब्लमैटिक इशूज़ भी हैं जिनको सॉल्व होना चाहिए, उस पर भी हम बात भी करेंगे। लेकिन जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि आपके प्रॉब्लम्स को हल नहीं किया जाता या आपके मसाइल को जब वो सुना नहीं जाता या समझा नहीं जाता, मैं चंद एक गुजारिशात करना चाहूँगा। असल में बहुत सी जगहों पे ये देखने में आता है कि बहुत दफ़ा आपको अपने राइट्स का भी ठीक से पता नहीं होता, और अगर पता होता है तो उन राइट्स को एक्सरसाइज करने के लिए ठीक प्लेटफॉर्म्स का अंदाज़ा नहीं होता, उन प्लेटफॉर्म की प्रॉपर एग्जीक्यूशन का अंदाज़ा नहीं होता। बहुत छोटी एग्जांपल आपके सामने दूंगा। अगर किसी भी स्टूडेंट को किसी भी टीचर से कोई प्रॉब्लम है तो 80 से 90% स्टूडेंट्स को ये अंदाज़ा नहीं है कि आपके हाथों से की जाने वाली सिर्फ एक ईमेल उस प्रॉब्लमेटिक टीचर को अपनी नौकरी से हाथ धोने पे मजबूर कर सकती है। अगर आपके पास स्टफ है, अगर आपका केस स्ट्रॉन्ग है, अगर वाकई आपके साथ कोई ज्यादती हो रही है, आपके पास चीज़ें मौजूद हैं, तो सिर्फ ढंग से की गई एक प्रॉपर ईमेल उस टीचर के करियर के खात्मे का बायस बन सकती है। ये हमने अपनी आंखों से होते हुए देखा है। मैंने अपनी स्टूडेंट लाइफ में भी ये चीज़ देखी है और बाद में फैकल्टी के अंदर भी चीज़ों को होते हुए देखा है कि अगर किसी स्टूडेंट की तरफ से स्ट्रांगली परसू किया जा रहा है किसी टीचर के खिलाफ, तो प्रॉपर इस चीज़ के हवाले से रूल्स एंड रेगुलेशन एंड लॉज मौजूद हैं कि उस टीचर को जो है मजीद बर्दाश्त नहीं किया जाता और इस चीज़ का इंपैक्ट उसके पूरे के पूरे करियर के ऊपर आता है। ये मैंने सिर्फ एक छोटी सी एग्जाम्पल दी है। यहाँ पर टीचर के होने या ना होने से फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ एक एग्जाम्पल कि अगर आप अपने राइट्स को ठीक से एक्सरसाइज कर लें तो आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन देन एंड देयर वहीं पर मौजूद होता है। लेकिन अगर किसी बच्चे को या स्टूडेंट को बताया जाए कि आप फलां डिपार्टमेंट में जाएँ और वहाँ पर रिसेप्शन पे जाकर ये बात दें, और वो रिसेप्शन वाला उसको ये कह दे कि आप फलां जगह पर चले जाएं, तो वो बच्चा या स्टूडेंट समझता है कि उसको गोली करवा दी गई, उसको एंटरटेन नहीं किया जा रहा। ऐसा नहीं है। अगर उस रिसेप्शन वाले ने आपको ये कह दिया कि फलां जगह पर जाएं, तो वो आपको रास्ता दिखा रहा है, मना नहीं कर रहा, उसको फॉलो करें। उसके बताए हुए एड्रेस पे, ऑफिस पे, मुतल्लिका डिपार्टमेंट में, मुतल्लिका ऑफिस पे आपको जाना चाहिए, परसू करना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा बैरियर होता है जो हमारे स्टूडेंट लाइफ में हमारे एचओडी ने हमें ये समझाया था। और उससे पहले हम यही समझते थे कि अगर हम किसी डिपार्टमेंट से ट्राईपॉड मांगने गए, उसने कह दिया यहाँ से नहीं, फलां के साइन करवा कर लाओ, तो हम वहाँ से वापस आ जाते थे, उसको कभी भी उसका फॉलो अप नहीं करते थे और हम ये समझते थे कि हमें इनकार कर दिया गया। लेकिन ये बात हमें एक बार टीचर ने समझाई थी कि वो इनकार नहीं कर रहा, आपको रास्ता दिखा रहा है और रास्ते को पकड़ लें, उस रास्ते को फॉलो करें। और उसके बावजूद अगर मसला नहीं हल हो रहा तो फिर मेरे पास आए, तो मामले को छोड़े ना। तो पहली तो गुजारिश ये, थ्रू प्रॉपर चैनल होने वाली चीज़ें हैं, जो राइट्स हैं उनको थ्रू प्रॉपर चैनल एक्सरसाइज करना सीखें। 80% लोग ना अपनी मेल चेक करते हैं, ना उनको ईमेल करने के लिए आती है। अगेन हमें उन्हीं टीचर ने बताया था कि अपनी ईमेल्स को अपने बिल्कुल SMS, उस वक्त SMS का बड़ा दौर था, SMS की तरह जो है वो इस्तेमाल करना सीखें। और उसके बाद जब हमने इस प्रैक्टिस को अडॉप्ट किया तो बहुत सारे हमारे प्रॉब्लम्स हल हुए कि आपने किस तरीके से ईमेल करनी है, CC में किसको रखना है, ईमेल का ड्राफ्ट क्या होना चाहिए। बहुत सारे मसाइल आपके वहीं हल हो जाने चाहिए। जहाँ तक प्रॉब्लम्स का मामला है, मैं ओवरऑल उसके ऊपर बात कर रहा हूँ। लेकिन ये जो पर्टिकुलर एक मसला है, ये तो एक ओवरऑल एक ग्लोबल मसला जो मेंटल हेल्थ का भी देखने में आ रहा है जेन ज़ी के अंदर, ऑब्वियसली बिल्कुल रियल मसला है। और इसके ऊपर पाकिस्तान में बहुत सारी बात होना भी शुरू हो गई है हमारी पॉडकास्ट के अंदर। लेकिन मुझे ये फील हो रहा है कि जिनको ये बातें सुननी चाहिए उन तक ये बात नहीं पहुँच रही है। एक बबल के अंदर तो बहुत सारे एक फैशन के तौर पर बात की जा रही है, एक ट्रेंड के तौर पर की जा रही है, बहुत सारी कॉन्फ्रेंसेज भी इसमें मुनक़िद की जाती हैं और राउंड टेबल टाइप बहुत सारी जो है कॉर्पोरेट तरह की जो
ہے وہ اس پہ چیزیں کی جاتی ہیں، لیکن جس پیمانے پہ جس سطح کے اوپر ماسز کو یہ ریئلائز کروانے کی ضرورت ہے کہ یہ پرابلم واقعی ایک پرابلم ہے، اس طریقے سے نہیں کی جا رہی. بہت سے لوگ آج بھی اس پرابلم کو پرابلم ماننے سے انکاری ہیں. آن یور فیس یہ کہتے ہیں کہ اے کڑا مسئلہ ہے، یہ تو کوئی پرابلم نہیں ہے، اٹھ سیدھا ہوا انج نہیں ہوتا ہے، ویسے ہوتا ہے. اور بہت سارے جو سوشل بیہیویئرز ہیں وہ بھی اس پرابلم میں اضافے کا باعث بن رہے ہیں. یہ ہم نے پہلے بھی بات کی تھی اور آج پھر یہ ریپیٹ کرنا بہت ضروری ہے کہ اگر آپ کی زندگی میں آپ کو سننے والا کوئی موجود ہے تو آپ سے کوئی خوش قسمت نہیں ہے، اور اگر آپ خوش قسمت ہیں تو آپ خود بھی کسی کے اچھے لسنر ضرور بنیں. آج کا ایک بہت بڑا پرابلم کہ اچھے بولنے کی تربیت دی جا رہی ہے، اچھا بولنے والوں کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، لیکن اچھا سننے والوں کو یا اچھا سننے کی ٹریننگ دینے والوں کی نہ بات کی جا رہی ہے اور نہ ہی اس حوالے سے کوئی ریئلائزیشن موجود ہے. حالانکہ اچھا سننا اچھے بولنے سے زیادہ بڑا اسکل ہے. یہ تو ہم سب کو پتہ لگا کہ کمیونیکیشن سکلز بہت ضروری ہیں. وہیں پہ یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ ان کمیونیکیشن سکل کے اندر ون وے ٹریفک نہیں ہوتی. آپ نے ہر وقت مائک اپنے ہاتھ میں نہیں رکھنا. بی اے گڈ لسنر، کسی کو اپنے کان ضرور دیں، کسی کے اچھے سامع ضرور بنے. مینی ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی بندہ آپ کو اپنا پرابلم سنا دیتا ہے اور آپ اس کو سن لیتے ہیں، آدھا مسئلہ وہیں حل ہو جاتا ہے. یہ آپ نے اور ہم نے سب نے ایکسپیرینس کیا ہوا ہے کہ آپ اپنا پرابلم، اپنا دکھ اپنے کسی بھی دوست سے جب شیئر کر لیتے ہیں، بہت سارا دکھ اور پرابلم وہیں ختم ہو جاتا ہے. اور اس لیے ہم اس چیز کو بڑا پروموٹ کرتے ہیں، بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں، بلکہ سیلیبریٹ کرتے ہیں کہ جو کوئٹہ کیفیز کے اندر اور چائے خانوں کے اندر بہت سارا رش ہے، یہ چائے پینے کے لیے نہیں ہے. وہاں پر جو بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں وہ چائے پینے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے، وہ آپس میں ملنے جلنے کے لیے، بات چیت کے لیے. اور اسٹوڈنٹس کے اینڈ پہ، ریسیونگ اینڈ پہ ایک اور آخری گزارش یہ کہ یہ خودکشی کا آپشن آیا کہاں سے؟ یہ تو اویلیبل سولوشن میں جو آپشنز ڈیفرنٹ ہیں ان میں تو یہ آپشن ہونا ہی نہیں چاہیے. اگر تو یہ بطور آپشن آپ کے سولوشن میں داخل ہو گئے تو کبھی نہ کبھی آپ اس کو ایکسرسائز کرنے کے بارے میں ضرور سوچ لیں گے. اس بارے میں اویئرنیس کو عام کرنے کی شدید ضرورت ہے کہ آپشن کے طور پہ نکالنا لوگوں کے ذہنوں میں سے، یہ ہماری سوسائٹی کا، ہمارے معاشرے کا، ہمارے کلچر کا، ہمارے ریلیجن کا بالکل بھی کوئی آپشن نہیں ہے. یہ ہماری سوسائٹی کا مسئلہ تھا ہی نہیں ہے. لیکن پچھلے ایک مہینے میں یونیورسٹی آف لاہور کے آپ نے 2 واقعات سن لیے، اور سیم اسی دن جب میں اسٹوڈیو میں واپس آیا تھا تو یہاں پہ ہمارے اینل سبحان ایڈیٹنگ کرتے ہیں، وہ بڑے پریشان بیٹھے ہوئے. ان سے جب پوچھا کیا ہوا ہے تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے گاؤں میں میرے دوست نے گولیاں کھا لی ہیں، خودکشی کر لی ہے. یہ اتنی تیزی سے اس میں اضافہ ہو کیسے رہا ہے؟ اس کے اوپر معاشرے کو سوچنا بہت ضروری ہے کہ یہ بطور آپشن ہماری جین زی کو یہ آپشن دیا کس نے؟ یہ آ کہاں سے رہا ہے؟ یہ تو ہمارا پرابلم نہیں ہے. اس سے بہت بڑے بڑے پرابلمز ہم فیس کرتے ہیں اور مردانہ وار فیس کرتے ہیں. تو اس چیز کے بارے میں اویئرنیس پھیلانا بہت ضروری ہے کہ یہ دس از ایبسلیٹلی ناٹ این آپشن. یہ آپشن میں سے ہے ہی نہیں. اور اس کا ایک موسٹ امپورٹنٹ جو ایک ایسپیکٹ ہے جس پہ میں بات کروں گا تو بہت سے لوگوں کو تکلیف بھی ہوگی، اس کا ریلیجیس ایسپیکٹ ہے. اس کو حرام موت قرار دیا گیا ہے، کسی وجہ سے قرار دیا گیا، اور اس کے بعد جو کچھ ہوتا ہے اس کے بارے میں آپ ضرور اسٹڈی کر لیجیے گا. میں اس پہ ابھی بات نہیں کروں گا، لیکن اشارتاً یہ ضرور کہہ دوں گا کہ جب بہت سے انسان اس دنیا میں تکلیف کا شکار ہوتے ہیں تو ہم ان کو یہ تسلی دیتے ہیں کہ یار دنیا میں تمہارے لیے مشکل ہے، آخرت میں تمہارے لیے آسانی ہوگی. اس خودکشی کے کیس کے اندر شاید آخرت میں بھی آسانی نہ ہو سکے. اس کے بارے میں اویئرنیس پھیلانا بہت ضروری ہے. 99% لوگوں کو یہ نہیں پتہ کہ خودکشی کرنے والے کا انجام بالآخر ہوتا کیا ہے. اور آخر میں چند گزارشات دوسرے اینڈ کے اوپر، یعنی کہ ٹیچرز اور مینجمنٹ لیول کے اوپر بھی ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جن کو کرنے کی بہت ضرورت ہے. اس چیز کو سمجھنا بہت ضروری ہے. یہ میں اپنے تمام کولیگ سے بڑی دستبستہ گزارش کرنا چاہوں گا، مینجمنٹ سے جو بھی لوگ ہماری گزارش سن رہے ہیں، کہ اس چیز کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یہ جنریشن خاص طور پہ سیلف رسپیکٹ کے معاملے میں اوور سینسٹیو ہے. اور اسپیشلی یہ یونیورسٹیز جہاں پہ کو ایجوکیشن ہے، جب آپ بھری کلاس کے اندر ایک اسٹوڈنٹ کو معمولی سی بات کے اوپر تذلیل کرتے ہیں، اس کے سیلف رسپیکٹ کو مجروح کرتے ہیں، تو آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کے مینٹل ہیلتھ کے ساتھ بنتا کیا ہے. جب چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر گالیاں دی جاتی ہیں، دھتکارا جاتا ہے، پرلے درجے کا کاہل اور نالائق کہا جاتا ہے، تو وہ جو آپ کے کہے ہوئے الفاظ ہیں وہ کئی ذہنوں میں ہمیشہ کے لیے نقش ہو جاتے ہیں. ہمارے اپنے ذہنوں میں ایسے کئی الفاظ اور ایسے کئی جملے نقش ہیں جو ہماری اسکول لائف کے اندر کسی انٹر پاس ٹیچر نے اپنی فرسٹریشن نکالنے کے لیے وہ جملے کہہ دیے تھے. کبھی کبھی دل کرتے ہیں ان ٹیچرز کو پاس ملا جائے اور ان سے پوچھا بھی جائے اور ان کو بتایا بھی جائے اور یہ ثابت بھی کیا جائے. بہرحال اگین بات اسٹوڈنٹس کے اینڈ پہ چلی جائے گی کہ اگر آپ کو ایسے کوئی الفاظ سننے کو بھی مل رہے ہیں تو اس چیز کو اپنی موٹیویشن میں بدلیں. اپنے ان ٹیچر کے الفاظ کو غلط ثابت کریں، اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، اپنے آپ کو پروو کریں. اور امید ہے کہ آپ ایسا ضرور کر لیں گے. واپس ٹیچر سائٹ کے اوپر آئیں گے کو یہ بات ہماری یونیورسٹیز کو، HEC کو، جن کے بہت سارے ریگولیشنز جو ہیں وہ پڑھے جاتے ہیں، بتائے جاتے ہیں، مینٹل ہیلتھ کے بارے میں یقیناً بات کی جائے گی. اور سب سے بڑھ کر جو کرمنل نیگلیجنس ہماری یونیورسٹیز نے کی ہے کہ آپ نے وقت کے ساتھ کریکولم ڈیولپ نہیں کیا. جو آج کی کنٹمپریری نیڈز، سوشل، ایموشنل، فزیکل اور ہر طرح کی نیڈز ہیں، اس کے اوپر کریکولم ڈیولپ نہیں ہوا ہوا. کیا کرنا ہے بچے نے پڑھ کے 1990 کا وہ کورس آؤٹ لائن کہ ہسٹری آف ریڈیو اور ہسٹری آف لا، جبکہ اس کو آج کے ضرورت
ضروری اسکلز جو ہیں وہ نہیں سکھائے جا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد آخر میں ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہمارے مجموعی نظام تعلیم پہ، ہمارا ایجوکیشن سسٹم پروڈیوس کیا کر رہا ہے، ہمارا ایجوکیشن سسٹم ایجوکیشن کا مقصد کیا بیان کر رہا ہے کہ اس تعلیم کو حاصل کر کے آپ کا مقصد کیا ہونا چاہیے، کیا اچھا شہری بننا، کیا اچھا شہری بننا، کیا مفید انسان بننا، کیا اپنے خاندان کے لیے، معاشرے کے لیے، اپنی آرگنائزیشن کے لیے اچھا اور مفید شہری بننا، یا پھر ایک کماؤ پوت بننا۔ اور اگر آپ انیشلی کمانے میں ناکام رہے تو دنیا میں آپ سے زیادہ فضول انسان کوئی نہیں، دنیا میں آپ سے زیادہ ناکارہ انسان نہیں ہے۔ واٹ از دی آبجیکٹو آف آر ایجوکیشن؟ ان سوالوں کے جواب حاصل کرنا بہت ضروری ہے، اور ان سوالوں کے جواب حاصل کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ اور ابھی چند ہی ہفتے پہلے بہت سے لوگ اپنی گفتگوؤں میں اور سیمینارز میں یہ کہہ رہے تھے کہ ان اقدامات پر عمل کیا جائے تاکہ دوبارہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے۔ انفارچونیٹلی صرف 3 ہی ہفتوں کے بعد آج ہم یہ کہنے پہ ایک بار پھر مجبور ہیں کہ ان سوالات کے جوابات تلاش کیے جائیں اس سے پہلے کہ کوئی اور فاطمہ دوبارہ سے ایسی کوشش کرے۔ آپ کا سننے کا بہت شکریہ۔